अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। समरकंद से निकलकर बड़ी तेज़ी और बरक रफ्तारी के साथ निज़ामुद्दीन और आर-ए-ज़ोज़नी और उनके साथ अल्प खान, अल्बाज़ खान और बाला खान खरासान की सरजमीनों में उस जगह पहुँचे कि जहाँ सुल्तान अलाउद्दीन ख्वाज़म शाह अपने लश्कर के साथ क़याम किए हुए था। सुल्तान को निज़ामुद्दीन और आर-ए-ज़ोज़नी के साथ साथ अल्प खान, अल्बाज़ खान और बाला खान की आमद से मुतला किया गया। तब सुल्तान ने इन पाँचों को तलब कर लिया। निज़ामुद्दीन जब अपने चारों साथी सालारों के साथ सुल्तान के बड़े खेमे में दाखिल हुआ तो उस वक्त सुल्तान के पास पहले से सुल्तान का बड़ा बेटा जलालुद्दीन और सुल्तान का एक और सालार उमर काफ़ी भी बैठे हुए थे। तो सुल्तान के सामने जाकर निज़ामुद्दीन खड़ा हो गया। इसकी तरफ देखते हुए अल्प खान, अल्बाज़ खान और बाला खान भी खड़े रहे। दोस्तों, इस मौके पर सुल्तान का बेटा जलालुद्दीन अजीब से अंदाज में इन पाँचों की तरफ देखे जा रहा था और कभी कभी उसकी निगाहें अपने बाप अलाउद्दीन पर भी जा रही थी कि शायद वो इन पाँचों को बैठने के लिए कहे। कुछ देर तक ऐसी ही खामोशी रही, यहाँ तक कि निज़ामुद्दीन बोला और कहने लगा, सुल्तान मोहतरम। लेकिन अभी निज़ामुद्दीन यहाँ तक ही कह पाया था कि तेज़ निगाहों से उसकी तरफ देखते हुए ख्वाज़म शाह कहने लगा, पहले बैठ जाओ, फिर सुकून के साथ मुझे बताओ कि क्या हुआ। मेरे पास समरकंद की खबरें पहुँच चुकी हैं। तुमने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की थी कि समरकंद का दिफा कर सको, लेकिन तुम्हारे पास जो लश्कर था इससे ऐसा करना नामुमकिन था। तुम्हारे साथ अल्प खान, अल्बाज़ खान, बाला खान और आर-ए-ज़ोज़नी ने भी बेहतरीन कोशिश की। तुम्हें समरकंद की तरफ भेजने का मेरा मकसद ये नहीं था कि तुम चंगेज़ खान को शिकस्त दो, बल्कि इसका मकसद ये था कि उसकी पेशकदमी किसी कदर रोकी जा सके और उसके आगे बढ़ने की रफ्तार कम कर दी जाए और इतनी देर तक हो सकता है कि हमारी ममलिकत में कोई तब्दीली या इनकलाब आ जाए और हम चंगेज़ खान को मार भगाने में कामयाब हो जाएं। दोस्तों, गो के सुल्तान ने निज़ामुद्दीन को बैठने के लिए कहा था, लेकिन निज़ामुद्दीन खड़ा रहा और उसकी तरफ देखते हुए आर-ए-ज़ोज़नी, अल्प खान, बाला खान और अल्बाज़ खान भी खड़े रहे। फिर एकदम निज़ामुद्दीन ने सुल्तान अलाउद्दीन के सामने हाथ जोड़ दिए और मिन्नत करने के अंदाज में कहने लगा, सुल्तान मोहतरम, मेरी आपसे गुजारिश है कि जिस कदर आपके पास लश्कर यहाँ मौजूद है, इसके साथ आप एक बार खाम ठोक कर चंगेज़ खान के सामने आ जाएं। लश्कर का एक हिस्सा जलालुद्दीन के हवाले कर दें, उमर काफ़ी को इसका नायब मुकर्रर करें, लश्कर का दूसरा हिस्सा मेरे हवाले करें, मेरे साथ अल्प खान को रखें और लश्कर का तीसरा हिस्सा आर-ए-ज़ोज़नी की कमानदारी में दे दें और बाला खान को इसका नायब मुकर्रर कर दें और अल्बाज़ खान के तहत एक छोटा सा लश्कर रखें कि जो अपने पड़ाव की हिफाजत करे। सुल्तान मोहतरम, इस तरतीब के साथ अगर हम चंगेज़ खान के सामने जाते हैं तो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि चंगेज़ खान कितना भी जोर लगा ले, हम उसे बदतरीन शिकस्त देने में कामयाब हो जाएंगे। सुल्तान मोहतरम, आप भले इस जंग में हिस्सा ना लें, बल्कि जहां आपने क़याम किया हुआ है अपना क़याम यहीं पर रखें। गो के चंगेज़ खान ने अपने एक सालार सूबेदारी को लश्कर देकर आपके ताक़ुब में भेजा है, लेकिन मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि इस सूबेदारी का भी हम बंदोबस्त कर लेंगे और इसे आप तक पहुंचने नहीं देंगे। और मैं आपको ये भी ज़मानत देता हूँ कि जिस तरह मैंने कहा है कि एक लश्कर जलालुद्दीन के हवाले, एक मेरे और तीसरा आर-ए-ज़ोज़नी के तहत कर दें और हम चंगेज़ खान से टकराएंगे। सुल्तान मोहतरम, अगर इस तरतीब से जंग करके हम चंगेज़ खान को शिकस्त देने में कामयाब ना हो सके तो मैं आपको कहता हूँ कि आप बेशक मेरी गर्दन काट दीजिएगा। दोस्तों, यहाँ तक कहने के बाद निज़ामुद्दीन जब खामोश हुआ तो तब गौर से उसकी तरफ देखते हुए सुल्तान ख्वाज़म शाह कहने लगा, मैंने तुम्हें बैठने के लिए कहा था, पहले बैठ जाओ, फिर आगे गुफ्तगू करते हैं। तो सुल्तान के कहने पर निज़ामुद्दीन बैठ गया और उसकी तरफ देखते हुए आर-ए-ज़ोज़नी, अल्प खान, बाला खान और अल्बाज़ खान भी बैठ गए। यहाँ तक कि गुफ्तगू का आगाज़ अलाउद्दीन ख्वाज़म शाह करना ही चाहता था, लेकिन उससे पहले उसका बड़ा बेटा जलालुद्दीन बोल उठा, सुल्तान मोहतरम, जो कुछ निज़ामुद्दीन ने कहा है यूँ जाने कि ये मेरे दिल की भी आवाज़ है, एक बार आप हमें आजमा कर ज़रूर देखें। सुल्तान मोहतरम, इससे पहले कई जगह मुसलमानों को शिकस्त हो चुकी है। बुखारा जैसा शहर हमारे हाथों से निकल चुका है, समरकंद जैसा अजीम शहर भी हमसे छिन चुका है और मेरे ख्याल में चंगेज़ खान अब हमारे मरकज़ी शहर ख्वाज़म की तरफ बढ़ेगा। तो इन हालात में मेरी आपसे गुजारिश है कि जो कुछ निज़ामुद्दीन ने कहा है इस पर एक बार अमल ज़रूर करें और मुझे भी पुख्ता उम्मीद है कि हम चंगेज़ खान को मार भगाएंगे और जब वो हमारे हाथों शिकस्त उठा कर भागेगा तो फिर वक्त की आंख देखेगी कि हम कहाँ तक उसका ताक़ुब करते हैं। दोस्तों, जलालुद्दीन जब रुका तो तब उसकी तरफ गौर से किसी कदर घूरने के अंदाज में देखते हुए ख्वाज़म शाह कहने लगा, तुम सब मिलकर अपने लश्कर का नुकसान करना चाहते हो और ये चाहते हो कि मंगोलों के हाथ हमारे लश्कर का मुकम्मल तौर पर सफाया हो जाए। ज़रा सा रोक कर अलाउद्दीन ख्वाज़म शाह ने निज़ामुद्दीन की तरफ देखा और फिर किसी कदर सख्त लहजे में कहने लगा,
نظام الدین، میں نے تمہارے ذمہ اپنی لشکریوں کے لیے رسد جمع کرنے کا کام سونپا تھا۔ جو کچھ تم نے کہا ہے جواب میں تمہیں یہی کہوں گا کہ جس کام پر میں نے تمہیں مقرر کیا ہے اپنے آپ کو اس حد تک محدود رکھو۔ اگر براہ راست چنگیز خان اور منگولوں سے ٹکرانے کی کوشش کرو گے تو نقصان اٹھاؤ گے۔ میں نے تمہیں سمرقند کی طرف بھیجا تھا اور جس مقصد کے لیے بھیجا تھا اسے یقیناً تم نے پورا کیا۔ چند روز تک تم نے منگولوں کو وہیں پہ روکا، تو اب خوازم کے نواح میں کسی طرح منگولوں کو اپنے ساتھ مصروف رکھ کر ان کی پیش قدمی میں تاخیر پیدا کرو، اور اس کے علاوہ جب بھی تمہیں مہلت ملے تو اپنے لشکر کے لیے رست اکٹھا کرو اور ان حدود سے باہر کوئی کارروائی مت کرنا۔ اب تم جاؤ، آرام کرو۔ دوستو، نظام الدین اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا اور اس کے ساتھ ہی جلال الدین عارض غزنی، عمر کافی، الپ خان، بالا خان اور الباز خان سب اٹھے اور نظام الدین کے ساتھ خیمے سے باہر نکل گئے۔ تو خیمے سے ذرا فاصلے پر جا کر نظام الدین رک گیا۔ پھر اس نے انکساری اور عاجزی بھری نگاہ جلال الدین پر ڈالی اور دکھ بھرے انداز میں کہنے لگا، میں کئی مواقع پر سلطان سے گزارش کر چکا ہوں کہ ہمیں خم ٹھونک کر چنگیز خان کے سامنے آنا چاہیے، لیکن سلطان نہیں مانتے۔ جب سلطان نے مجھے سمرقند کی مہم پر بھیجا اور وہاں پر میں نے مسلمانوں کو قتل ہوتے دیکھا، تو ایک بار تو میرے دل میں یہ بھی آیا کہ میں سلطان کے خلاف بغاوت کرتے ہوئے جس قدر لشکری جمع کر سکوں انہیں اکٹھا کر کے چنگیز خان پر ایک ضرب لگاؤں اور اسے بتاؤں کہ جس طرح تم مسلمانوں کو قتل کر رہے ہو ایسا قتل عام ہم منگولوں کا بھی کر سکتے ہیں، لیکن میرے خون میں چونکہ بغاوت کے جراثیم نہیں، لہٰذا میں ایسا نہیں کر سکا۔ آج ایک بار پھر میں نے سلطان کے سامنے وہی گزارش کی اور میں جانتا ہوں کہ سلطان مجھ سے خفا بھی ہوئے، کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ میں جگہ جگہ منگولوں کے راستے کی رکاوٹ بنوں، ان کی پیش قدمی میں سستی پیدا کروں اور ساتھ ہی ساتھ ان کے ادھر ادھر بکھری ہوئے لشکروں پر حملہ آور ہو کر اپنے لیے اور اپنے لشکریوں کے لیے رسد کا سامان بھی اکٹھا کروں۔ لیکن یہ کوئی کام نہیں کہ جو سلطان نے مجھے سونپ رکھا ہے۔ اس کا سیدھا سا مطلب ہے کہ میں جگہ جگہ منگولوں کا سامنا کر کے مسلمانوں کی شکست کا نظارہ کروں، مسلمانوں کی بے بسی، ان کی شکست اور ان کا قتل عام اپنی آنکھوں سے دیکھوں۔ اس سے تو بہتر ہے کہ ایک روز میں خود اپنا ہی گلا کاٹ دوں تاکہ میں ان بھیانک مناظر کو دیکھ ہی نہ سکوں۔ دوستو، اس پر جلال الدین اور دوسرے سالاروں کی آنکھیں نمناک ہو گئیں۔ جلال الدین آگے بڑھا اور اس نے نظام الدین کو اپنے ساتھ لپٹا لیا، اس کی پیشانی چومی اور پھر کہنے لگا، نظام الدین، تم اور تمہارے ساتھیوں کی طرح میں بھی بے بس اور مجبور ہوں۔ میں نے سلطان کو کئی بار سمجھایا، منت سماجت کی کہ لشکر آپ میرے حوالے کر دیں، میں آپ کے لیے کسی محفوظ جگہ کا انتظام کر دیتا ہوں کہ جہاں پر آپ رہیں، اور چنگیز خان کو آپ ہم پر چھوڑ دیں، ہم جانے اور چنگیز خان جانے۔ اگر ہم نے اسے مار مار کر صحرائے گوبی کی طرف نہ بھگا دیا تو بے شک ہمارا سر قلم کر دینا، لیکن سلطان ہر بار مجھے جھڑک دیتے ہیں اور ایسا کرنے سے منع کرتے ہیں۔ میرے عزیز بھائیو، سلطان میرے باپ ہیں، تو میں اپنے باپ کی ناراضگی بھی نہیں چاہتا اور ان کی دل شکنی بھی نہیں کر سکتا، اور میں ایسا کر کے گناہ عظیم کا مرتکب بھی نہیں ہونا چاہتا، لیکن سلطان میری کوئی بات ماننے پر تیار ہی نہیں ہوتے۔ تم سب دیکھ رہے ہو کہ میں مجبور ہوں، جہاں پر سلطان جاتے ہیں میں ان کے ساتھ روانہ ہو جاتا ہوں، اس کے علاوہ اور کوئی کام میرے ذمہ ہی نہیں ہے، اور نہ ہی سلطان براہ راست مجھے منگولوں سے ٹکرانے کی اجازت دیتے ہیں۔ میں جانتا ہوں کہ منگول شہر پر شہر فتح کرتے جا رہے ہیں، ہر جگہ مسلمانوں کا قتل عام ہو رہا ہے، اور پھر جنگجو مسلمان جوانوں کو چنگیز خان اپنے لشکر میں شامل بھی کر رہا ہے، اور اس نے جب کسی شہر کو فتح کرنا ہوتا ہے تو انہی مسلمان قیدیوں کو آگے رکھتا ہے تاکہ وہ اس کے لیے جنگ کریں۔ تو اس طرح دونوں طرف سے مسلمان ہی مر رہے ہیں، چنگیز خان کے لشکر کی طرف سے بھی مسلمانوں کا نقصان ہوتا ہے، اور جس شہر پر وہ حملہ آور ہوتے ہیں وہاں کے مسلمان بھی مرتے ہیں۔ لیکن یہ سب کچھ سمجھانے کے باوجود بھی سلطان خم ٹھونک کر چنگیز خان کے سامنے آنے کے لیے تیار نہیں۔ میری سمجھ میں نہیں آتا کہ ان تکلیف دہ حالات میں سلطان کے ذہن اور شعور میں کیا بات ڈال دی گئی ہے کہ سلطان منگولوں کا سامنا ہی نہیں کرنا چاہتا، حالانکہ آپ جانتے ہیں کہ اس سے پہلے سلطان نے بڑی بڑی جنگوں میں حصہ لیا ہے، بڑے بڑے سرکش اور باغی قسم کے دشمنوں کو اپنے سامنے زیر اور خم کیا ہے، لیکن اب سلطان لشکر لے کر کہیں نکلنے کا ارادہ ہی ظاہر نہیں کرتے۔ یہاں تک کہنے کے بعد جلال الدین جب رکا تب نظام الدین دکھ بھرے انداز میں کہنے لگا، ٹھیک ہے، آپ سلطان کے ساتھ ہی رہیں، میں عارض غزنی کے ساتھ 2 دن یہاں پر قیام کرتا ہوں، اس کے بعد جو لشکر اس سے پہلے میں سمرقند سے لایا ہوں اسے لے کر خوارزم کا رخ کروں گا، اور سلطان کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے کسی نہ کسی طرح منگولوں کی پیش قدمی میں رکاوٹ پیدا کروں گا، اور جہاں تک ممکن ہوا کہیں نہ کہیں سے رسد بھی جمع کروں گا۔ اس کے علاوہ میرے ذمہ کوئی کام نہیں ہے۔ دوستو، یہاں تک کہنے کے بعد نظام الدین خاموش ہو گیا۔ جلال الدین نے پھر اس کی پیٹھ تھپتھپائی
اور صبر اور تحمل سے کام لینے کے لیے کہا۔ تو اس کے بعد عارض غزنی الپ خان، بالا خان اور الباز خان کے ساتھ نظام الدین اس لشکر کی طرف ہو لیا کہ جسے وہ سمرقند سے اپنے ساتھ لایا تھا، اس لیے کہ لشکر کا وہ حصہ پڑاؤ کر چکا تھا اور خیمے بھی نصب ہو چکے تھے۔ نظام الدین نے عارض غزنی کے ساتھ 2 دن خراسان کے ان علاقوں میں قیام کر کے آرام کیا۔ اس کے بعد وہ اور عارض غزنی لشکر لے کر خوارزم شہر کی طرف کوچ کر گئے۔ دوستو، نظام الدین اور عارض غزنی اپنے لشکر کے ساتھ خوارزم کے نواح میں پہنچنے کے بعد ایک مناسب جگہ پر گھات لگا کر بیٹھ گئے۔ اس کے بعد ایک رات کو عشاء کے بعد نظام الدین اور عارض غزنی اپنے چند مسلح ساتھیوں کے ساتھ خوارزم شہر کے نواح میں آئے اور شہر کے جنوبی دروازے پر انہوں نے دستک دی۔ پہلی دستک پر شہر پناہ کے جنوبی دروازے میں چھوٹی